बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मोहम्मद अकरम। हमारा आज का मौजू है, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ था। मज़ीद गुफ्तगू से पहले हमारे चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। अज़ीज़ान मन, अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ मशहूर है कि आप पर एक यहूदी ने सहर यानी जादू कर दिया था, जिसका ज़िक्र बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 5766 में है। और उस यहूदी के जादू का असर ये हुआ कि आपको ख्याल होता था कि आप कोई चीज़ कर चुके हैं, हालांकि वो चीज़ ना की होती थी। क्या वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हो गया था, या हदीस में असल कहानी कुछ और है। इस हदीस और कुरान में लफ्ज़ सहर के मानी जादू किए जाते हैं, हालांकि अरब की किसी भी कदीम लुगत में सहर के मानी जादू नहीं है, बल्कि मशहूर मानी धोखा देना है। और मज़कूरा हदीस में भी सहर के मानी जादू नहीं बल्कि धोखा देना है। उस यहूदी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहर यानी धोखा दिया था, क्योंकि आप अक्सर कुफार और यहूदियों को दीन इस्लाम की तबलीग करने जाते थे। उस तबलीग के दौरान उस यहूदी ने आपसे धोखा किया था। अगर हम उस पूरी हदीस को अरबी में गौर से समझें तो पता चलता है कि यहूदी ने आपको सहर यानी धोखा दिया कि उस यहूदी ने आपको रऊसुल शैतान, जो एक जड़ी बूटी नांग फड़ी तोहर के पत्ते हैं, किसी मशरूब या खाने में मिला दिए थे। उस जड़ी बूटी के पत्तों के असर से आपके ख्यालात पर असर हुआ था, क्योंकि ये बूटी दिमाग पर असर करके बेख्याल कर देती है। इसलिए फरिश्तों ने उस बूटी का इलाज नर खजूर के खोशा का गिलाफ और मुश्त में बताया था। हरगिज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू मंतर नहीं बल्कि बूटी का असर हुआ था। लेकिन लफ्ज़ सहर के मानी जादू करके पूरी हदीस का तर्जमा ही जादू के मुताबिक कर दिया गया। अब हम आपको कुरान से साबित करेंगे कि सहर के मानी जादू नहीं बल्कि धोखा देना है, और सहर के मानी जादूगर नहीं बल्कि धोखेबाज के हैं, ताकि ये साबित हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई जादू नहीं हुआ, ना कोई जादू की हकीकत है। अज़ीज़ान मन, अब सवाल ये है कि अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान में जादू से मुतल्लिक़ क्या फ़रमाया है। कुरान और हदीस के जिस लफ्ज़ सहर और साहिर के मानी जादू और जादूगर किए जाते हैं, ये मानी अरब की कदीम लुगातों में जो अल्लाह के रसूल और सहाबा रज़ा के फ़ौरन बाद मुरतब हुई थीं, उन लुगातों में सहर और सहर के मानी जादू और जादूगर बिल्कुल ही नहीं है, बल्कि सहर के मानी है कि बातिल को हक़ की सूरत में पेश करना, किसी चीज़ को असल हकीकत से गैर हकीकत की तरफ फेरना, ऐसा धोखा जिससे पता न चले कि धोखा दिया गया है। इसके असल मानी धोखा देना है, बार बार फरेब में मुब्तला करना, अक्ल में ख़राबी, झूठ बोलना। अच्छी तरह याद रखें, किसी भी अरब की कदीम लुगत में सहर के मानी जादू टोने मंतर के नहीं हैं, बल्कि आम मानी झूठ बोलकर धोखा देना है। धोखा धोखा सिर्फ धोखा। हम कुरान की आयतों से साबित भी करेंगे कि सहर के मानी जादू टोना मंतर नहीं बल्कि झूठ बोलकर धोखा देना है। अज़ीज़ान मन, हमें जादू के मुतालिक मालूम है कि जादू टोने में तवीज़, गंडे, मंतर फूंकना और इसी तरह के मुख्तलिफ़ काम किए जाते हैं। अब सवाल ये है, क्या कुरान में अल्लाह ताला ने जादू, तवीज़, गंडे, मंतर जैसी शक्लों के लिए सहर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है? हरगिज़ नहीं, मगर कैसे? कुरान में अंबिया कराम को
ساحر یعنی دھوکے باز کہا جاتا تھا، جیسا کہ سورۃ الزاریات میں ہے۔ اسی طرح پہلے بھی جب ان سے اگلوں کے پاس رسول تشریف لاتے تو یہی بولتے کہ وہ ساحر یعنی دھوکے باز اور مجنون یعنی پاگل دیوانہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون اور فرعون کے درباری بھی دھوکے باز عالم کہتے تھے، نعوذ باللہ من ذالک، جیسا کہ سورۃ اعراف میں ہے۔ قوم فرعون کے سردار بولے، یہ تو ایک ساحر علیم یعنی دھوکے باز عالم ہے۔ اگر ہم سحر کے معنی جادوگر یعنی تویز گنڈے منتر کریں تو کیا تمام انبیاء کرام تویز گنڈے منتر کرتے تھے؟ ہرگز نہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ منکرین انبیاء کرام کس چیز کو سحر یا دھوکہ کہتے تھے؟ یہ تمام کافر اللہ تعالیٰ کی آیات کو سحر یعنی دھوکہ کہتے تھے، نہ کہ تویز گنڈے منتر کو کہتے تھے، جیسا کہ سورۃ نمل میں ہے۔ پھر جب ہماری آیات آنکھیں کھولنے والی ان کے پاس آئیں، بولے یہ واضح یعنی روشن سحر یعنی دھوکہ ہے۔ سورۃ نمل میں پھر منکرین انبیاء کرام اللہ کی آیات کو سحر یعنی دھوکہ کہتے تھے اور اپنے باپ دادا کے بتوں کی پوجا نہ کرنے کو سحر دھوکہ کہتے تھے، نہ کہ وہ تویز گنڈے منتر کو سحر کہتے تھے۔ اور جب ان پر ہماری آیات پڑھی جائیں تو کہتے ہیں یہ تو نہیں مگر ایک مرد کہ تمہیں روکنا چاہتے ہیں تمہارے باپ دادا کے معبودوں سے، اور کہتے ہیں یہ تو نہیں بہتان جوڑا ہوا۔ اور کافروں نے حق یعنی آیات کو کہا جب ان کے پاس آیا، یہ تو نہیں مگر سحر مبین یعنی واضح دھوکہ۔ عزیزان من، آپ نے دیکھا کہ جب انبیاء کرام اللہ تعالیٰ کی آیات کو لاتے تو کفار بھی تویز گنڈے منتر کو سحر نہیں کہتے تھے، بلکہ اللہ کی آیات کو اور اپنے بتوں کی پرستش نہ کرنے کو سحر یعنی دھوکہ کہتے تھے۔ عزیزان من، جب انبیاء کرام کافروں کو کہتے ایک اللہ ہے، بہت سارے خدا نہیں ہیں، تو پھر وہ کافر انبیاء کو خدائے واحد کہنے کی وجہ سے کہتے کہ یہ جھوٹ بول کر دھوکہ دیتا ہے کہ ایک خدا ہے، اس لیے یہ پیغمبر ساحر کذاب یعنی جھوٹا دھوکے باز ہے، نعوذ باللہ من ذالک، جیسا کہ سورۃ صاد میں ہے کہ اور انہیں عجیب لگا، ان کے پاس انہی میں سے ایک ڈر سنانے والا تشریف لایا، اور کافر بولے یہ تو ساحر کذاب یعنی بڑا جھوٹا دھوکے باز ہے، کیا اس نے بہت خداؤں کا ایک خدا کر دیا؟ بے شک یہ عجیب بات ہے۔ اور ان کے سردار چلے کہ اس کے پاس سے ہٹ جاؤ اور اپنے خداؤں پر صابر رہو، بے شک اس کا کوئی مطلب یعنی مفاد ہے۔ یہ تو ہم نے سب سے پچھلے دین نصرانیت بھی نہ سنی، یہ تو نری نئی گھڑت ہے۔ عزیزان من، آپ نے دیکھا اللہ تعالیٰ اور کافر بھی سحر کو جادو ٹونا منتر نہیں سمجھتے تھے، بلکہ کافروں کی نظر میں سحر یہ تھا کہ اللہ کی آیات سحر یعنی دھوکہ ہیں، اور ایک خدا ہونا بھی سحر یعنی دھوکہ ہے، نہ کہ جادو ٹونا منتر سحر ہے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے کی پیش گوئی کی تھی کہ میرے بعد ایک نبی احمد آئیں گے، تب کفار نے کہا یہ تو ساحر مبین یعنی جھوٹا دھوکے کا بیان ہے، جیسا کہ سورۃ صفات میں فرمایا۔ اور یاد کرو جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا اے بنی اسرائیل، میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں، اپنے سے پچھلی کتاب تورات کی تصدیق کرتا اور ان رسول کی بشارت سناتا ہوں جو میرے بعد تشریف لائیں گے، ان کا نام احمد ہے،
پھر جب احمد ان کے پاس روشن نشانیاں یعنی آیات لے کر تشریف لائے، بولے یہ سحر مبین یعنی واضح دھوکہ جھوٹ ہے۔ سورۃ مومن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر آنے والی آیات پر فرعون، حامان اور قارون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ساحر کذاب کہا یعنی جھوٹ بولنے والا دھوکے باز، اور بے شک ہم نے موسیٰ کو اپنی آیات اور روشن سند کے ساتھ بھیجا فرعون اور حامان اور قارون کی طرف، تو وہ بولے یہ ساحر کذاب، بڑا جھوٹ بولنے والا دھوکے باز ہے۔ عزیزان من، ہمیں ان سب آیات سے حقیقی اور واضح علم حاصل ہوا کہ اللہ تعالیٰ اور انبیاء کرام اور کفار بھی سحر کو جادو ٹونا منتر نہیں سمجھتے تھے، بلکہ کفار یہ کہتے تھے کہ اللہ کی آیات سحر یعنی دھوکہ ہے، ایک خدا ہونا سحر یعنی دھوکہ ہے۔ تمام انبیاء کرام ساحر کذاب یعنی جھوٹ بولنے والے دھوکے باز ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ نہ اللہ تعالیٰ نے، نہ پیغمبروں نے، نہ مشرکین کفار نے کبھی سحر اور ساحر کو جادو ٹونا، توید، گنڈے، منتر اور جادوگر کہا ہے، بلکہ سب سحر کو دھوکہ اور ساحر کو دھوکے باز کہتے تھے۔ اس لیے یاد رکھیں، جادو اور جادوگر کا کوئی وجود نہیں ہے، نہ ہی اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو ہوا تھا، بلکہ یہودی نے سازش سے آپ کو کوئی جڑی بوٹی پلائی یا کھلائی تھی۔ ایک یہودی نے تو آپ کو سازش سے زہر تک دے دیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچا لیتے تھے۔ امید ہے آپ کو ہماری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ آخر میں ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔